محترم جناب انجم غدیری صاحب بارگاہ مولا میں اپنا منظوم نذانۂ عقیدت پیش کر رہے تھے، آئیے اسی سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے میں مؤدبانہ گزارش کرتا ہوں علی جناب مرزا عباس علی دانش صاحب سے تشریف لائیں اور بارگاہ مولا میں اپنا منظوم نذانۂ عقیدت پیش کریں۔ حضرت سب سے پہلے خطیب اکبر کے چار مصرے پیش کر رہا ہوں۔ سلیم بھائی عباس نامدار کی حیبت تو دیکھیے، عباس نامدار کی حیبت تو دیکھیے، شان کٹا کے کل کے مددگار بن گئے، شان کٹا کے کل کے مددگار بن گئے، اور اس طرح سر بلے سر بلید کیا دین کالم، عباس حشر تک کے علمدار بن گئے۔ اس طرح سر بلید کیا دین کالم، عباس حشر تک کے علمدار بن گئے۔ بر محمد والے محمد صلوات۔ ایک بار آپ آوازیں بلند صاحب حضرات، ایک بار مل جل کے آوازیں بلند صاحب حضرات، میری گزارش ہے کہ آپ تھوڑا سا آگے تشریف لیں تو بہتر رہے گا۔ ایک بار آوازیں بلند صاحب حضرات، بر محمد و آل محمد صلوات، اللہم صلی اللہ علیہ وسلم۔ عباس نامدار کی حیبت تو دیکھیے، شان کٹا کے کل کے مددگار بن گئے، اس طرح سر بلید کیا دین کالم، عباس حشر تک کے علمدار بن گئے، عباس حشر تک کے علمدار۔